فصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم مولاي. صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اونٹ اور اونٹنیوں کی تعداد اور ان کے ناموں کے بارے میں تفصیل سے بتائیں گے، تو دیکھتے رہیے آخر تک ویڈیو کو دیکھیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو اونٹ تھے، ایک کا نام اسکر تھا اور دوسرے کا نام طالب تھا. طالب اسکر اور طالب دو اونٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چار اونٹنیاں تھیں. نمبر ایک اسبا، نمبر دو شہبا، نمبر تین جدعا، نمبر چار کسوا. کسوا تو آپ کی بہت ہی مشہور اونٹنی ہے، جس کے بارے میں سب چھوٹے بڑے جانتے ہیں. ہجرت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار تھے، اور یہ اونٹنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے خریدی تھی، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی اسبا کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ دوڑ میں کبھی بھی نہیں آتی تھی. اور آپ کی اونٹنی شہبا کے بارے میں روایت ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے وصال ہوا تو اس نے بیٹھے بیٹھے رونا شروع کر دیا اور کھانا پینا چھوڑ دیا اور وہیں مر گئی. سبحان اللہ، یہ جانور بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے تھے، ہمیں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرنے والا سچا مسلمان بنائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا بنائے. اس کی یہ نام یاد کریں، اپنے بچوں کو بھی یاد کرائیں. شکریہ.